آج ہم سب کشمیری ایک بار پھر بہت ہی دکھی ہیں، اشکبار ہیں، اور آج 22 اور 23 فروری کی شب جب بھارتی درندہ صفت فوجیوں نے ضلع کپواڑہ کے جڑواں گاؤں کنن اور پوشپورہ میں فوجی محاصرہ کیا اور بوڑھے جوان بچے سب کو باہر نکالا اور گھر گھر تلاشی کی اور کشمیری خواتین پر تشدد کیا، جنسی حملے کیے، 52 خواتین سے زیادہ خواتین جن میں بچیاں بھی تھیں اور 80 سال کی خواتین بھی شامل تھیں ان پر انہوں نے حملے کیے، اور اس واقعے کو 3 دہائیاں گزر چکی ہیں لیکن بھارتی ان درندہ صفت فوجیوں کے خلاف آج تک کوئی بھی تعدیبی کاروائی نہیں کی گئی، اور ہم یہ پوری دنیا یہ جانتی ہے یہ واقعہ کہ اس میں ان بھارتی فوجیوں کو کے خلاف کوئی بھی قانونی کاروائی نہیں کی گئی، اور اس کے ساتھ ہی جب شوپیاں کی ہماری نیلوفر آسیہ کو کھیتوں سے اغوا کر کے انہیں لے جایا گیا اور 3 دن ان پہ تشدد کیا گیا، پھر ان کو شہید کر دیا گیا، اور اس کے بعد جب ایک اور ہماری کٹھوا کی آصفہ 14 سالہ بچی تھی وہ اس کو بھی اسی طرح سے انہیں اغوا کیا اور اس پہ جنسی حملے کیے، اور یہ تقریباً 11,000 سے قریب ایسی خواتین ہیں جن پہ جنسی حملے کیے گئے ہیں۔